اندرون شہر نے کیے بہت سے سور میں پیدا، ان کا آغاز اور انجام کیا ہوا؟ وہ ہیروئن بیچتے تھے، بی بی سی لندن نے ذکر کیا تھا، بلا چمکتی تلوار کو مارا، شالو کو ضلع کچہری میں قتل کروایا، اسد پرنس نے نانی کو سبزہ زار میں قتل کر دیا، رانجھا نے شالو کو مارا، نادر خان کو محبوب خان اور اشتیاق بھٹی نے قتل کیا، کیا پچھی خان کے اصل قاتل مل سکے؟ پتو خان ان میں سب سے زیادہ خوف اور دہشت کی علامت تھا، آخر کار پچھی خان کو قتل کرنے کے لیے اجرتی قاتلوں کا سہارا لیا گیا۔ یہ سب باتیں جانیے میرے پروگرام پچھی خان میں۔